यहाँ तो फिर दोहरे मजे हैं कि लोग एम्बेसडर्स यहाँ पे गाड़ियां पहले टैक्स के बगैर मंगवाए, फिर वही पाकिस्तानियों को बेचे और उसका पाकिस्तान को कोई फायदा ना हो। उसके बाद जो ही इन्होंने पाबंदी लगाई तो लोगों ने जनाब जो दूसरे रास्ते हैं उनसे लाना शुरू कर दी गाड़ियां। जैसे सवात में अब जाएं तो पूरी लाखों की तादाद में गाड़ियां उधर आ चुकी, बगैर टैक्स के वो ला के चला रहे। काली भेड़े हर जगह मौजूद है, वो वहाँ पे उनसे डील करते हैं, बकायदा उनके नुमाइंदे वहाँ मौजूद है बॉर्डर के ऊपर। वो गाड़ी उनसे डील करते हैं कि जी सवात हम पहुँचाने के आपसे इतने पैसे लेंगे। वो हर गाड़ी का मुख्तलिफ एक रेट है। अगर छोटी गाड़ी वेट्स है तो उसका अलग रेट है, करोला गाड़ी है तो उसका अलग रेट चल रहा है। चले ये तो है, हमारे इदारों में जो लोग काम करते हैं वो तो करोड़पति हो गए ना इससे। करोड़पति तो नहीं कहेंगे, खरबपति हो गए, अरबपति। अच्छा, करोड़ तो बहुत थोड़ी चीज। अरब ममालिक की एम्बेसीज और जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं हमारी, ये जो रूस की आज़ाद हुई है, ये हो गया अफगानिस्तान, अफ्रीकन कंट्री, इसके एम्बेसडर भी मुलवस हैं। और वो डॉलर्स में कैश लेते हैं, वो बैंक में नहीं लेते। वो 1 मिनट में सारा रिकॉर्ड निकल सकता है। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। मलिक साहब ये बताएं कि पाकिस्तानियों को सस्ती गाड़ी मिल सकती है, कोई अच्छी खबर ऐसी कोई तजवीज़ दें। और जो यूज गाड़ियाँ आती है वहाँ पे तो मुफ्त के पैसों में मिलती है, मुफ्त से भी उल्टा वो हमें पे करते हैं कि यार गाड़ियाँ यहाँ से ले जाए। क्योंकि जब ये एक बहुत बड़ी जो एक स्मगलिंग वाली मार्केट बन रही है वो रुकेगी, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। वो एक ऐसा जिन बनता जा रहा है जो काबू से बाहर होता जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करेंगे मलिक मोहसिन रजा साहब से, जो ओवरसीज पाकिस्तानी है और इजी वर्ल्ड के चेयरमैन है और पूरी दुनिया में उनका ऑटोमोबाइल का बिजनेस है। पाकिस्तान में भी अपने बिजनेस के हवाले से जाने पहचानी शख्सियत है। एम्बेसीज के साथ काम करते हैं, जो पाकिस्तान में जो एम्बेसीज हैं, जो सफारत खाने हैं, उनका जो वहाँ पे सफ़ीर हैं, काउंसलर्स हैं, वो इनके ज़रिए बाहर से गाड़ियाँ मंगाते हैं। इसके साथ ये लोकल मार्केट में भी इनका बहुत बड़ा काम है। तो इनसे बात करेंगे कि जो कमिंग टैक्स है उसमें इनकी एक्सपेक्टेशंस क्या है, इनकी सजेशंस क्या है, और इसके अलावा मौजूदा जो पाकिस्तान में ऑटोमोबाइल की सूरत हाल है, इस पे बात करेंगे कि क्या ये गाड़ियां जो है इस वक्त जो उनकी कीमतें मुसलसल इतनी बढ़ गई हैं उसकी वजूहात क्या है, और आम आदमी की पहुंच से वो बहुत बाहर चली गई है। तो मलिक साहब बहुत मेहरबानी, आप ये बताएं कि पाकिस्तान में जो गाड़ियों की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं इसकी वजह क्या है? आम आदमी के हाथ से तो गाड़ी निकल गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब बड़ी मेहरबानी, आपने हमें मौका दिया। उसमें काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें जो हम अभी डिस्कस करेंगे। जो भी आपने फरमाया कि सबसे बड़ी महंगाई की जो गाड़ियाँ सबकी लोगों की रीच से बाहर निकल रही हैं, उसकी सबसे मेन कॉज क्या है? जो सबसे बड़ी मेन कॉज है वो डिवैल्यूएशन ऑफ करेंसी, जो हमारी रुपए की कदर गिर रही है, सबसे बड़ी वजह उसकी ये है। जैसे फॉर एग्जांपल हम गाड़ियाँ इंपोर्ट भी करते हैं अपने डिप्लोमेट्स के लिए भी, नॉर्मल लोगों के लिए भी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी से हमारा तल्लुक़ है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की गाड़ियाँ हम उनको इंपोर्ट भी करा के दे रहे हैं, उनको वो हमसे डिस्कस करते भी रहते हैं। जब हम उनको पॉलिसीज़ पाकिस्तान की बताते हैं तो वो इस तरह सुन के हैरान हो जाते हैं कि जिस तरह ये कोई मतलब काबिल कबूल चीज़ें ही नहीं है। मतलब जब सुनेंगे भी, हम आपसे शेयर करेंगे, आप हैरान हो जाएंगे कि ये हमारी टैक्स पॉलिसीज़ हैं जो राइट नाउ वेरीफाई हो सकती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई डिप्लोमेट गाड़ी मंगाता है, पॉलिसी ऐसी रखी गई है कि 2 साल बाद उनको कहा कर जाता है कि जो अगर आप कैटेगरी 3 से स्पेशल कैटेगरी 2 साल या 3 साल है उससे गाड़ी लेंगे तो आपको टैक्स पे नहीं करना पाकिस्तानी सिटीज़न को। भाई जब पाकिस्तानी सिटीज़न गाड़ी लेगा उसको असूलन लाजमी टैक्स पे करना चाहिए। जो टैक्स की छूट है वो सिर्फ ओवरसीज़ पाकिस्तानी को वर्ल्ड वाइड जो रेसिप्रोकल बेसिस पर है कि दुनिया में कहीं भी डिप्लोमेट होंगे उनको, या जिन लोगों को एग्जेप्शन मिली हुई है, उनका स्टाफ है, उनको टैक्स नहीं पे करना होता। वो अब जब उन्होंने इसका या तो होना चाहिए कि वो वाकई पाकिस्तानियों से उसकी कीमत ना वसूल करें या फिर पाकिस्तानी टैक्स पे करें। वो सर ऐसा हो नहीं सकेगा क्योंकि गाड़ी की वैल्यू फॉर एग्जांपल लैंड क्रूजर की जो टैक्स के बगैर वैल्यू है वो 1.5 करोड़ है और टैक्स के साथ उसकी वैल्यू 6 करोड़ है। बहुत बड़ा ह्यूज डिफरेंस है कि कोई तो वो पाकिस्तानी लड़ पड़ेंगे आपस में। हर कोई कहेगा मुझे दो 1.5 करोड़ की गाड़ी, वो तो 1.5 करोड़ की मिल नहीं सकती। उससे बेहतर है कि अगर वो कहा जाए कि जो करंट मार्केट वैल्यू है, फॉर एग्जांपल गाड़ी 6 करोड़ की है तो उस पर उसका लगा दें 75% टैक्स, कि भाई तो उस 75% टैक्स लगाने के बाद भी
جو ڈپلومیٹ نے اپنے ایٹ دا ٹائم آف 2 سال پہلے یا 3 سال پہلے انویسٹ کیے تھے اس کی آلموسٹ 70 to 100% پیسے اس کو واپس مل جاتے ہیں ادروائز بھی. جبکہ آن دا ادر سائڈ اب جو پالیسی ہے اس کے تحت وہ 300-400 گنا پیسے لے کے نکل رہے ہیں پاکستان سے جا رہے ہیں. یہاں تو پھر دورے مزے ہیں کہ لوگ ایمبیسڈرز یہاں پہ گاڑیاں پہلے ٹیکس کے بغیر منگوائیں پھر وہی پاکستانیوں کو بیچیں اور اس کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہ ہو. پاکستان کا ٹیکس بھی لے کے نکل جائیں اور بہت زیادہ بڑا ڈالر فلائٹ کر کے جا رہا ہے پاکستان سے. اسی کی وجہ سے ہماری کرنسی بھی ڈیویلیو بہت زیادہ ہو. تو یہ آپ کا خیال ہے تمام ایمبیسیز یہی کام؟ جی سر, کیٹیگریز بنی ہوئی ہیں, کیٹیگری 1, 2, 3. جو کیٹیگری 1 ہے اس کے اندر جو ہے وہ آپ اگر لائیں گے گاڑی اس کے اوپر آپ کو 5 سال بعد آپ کو 50% ریبیٹ ملتا ہے ٹیکس پہ. اس میں کافی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. اگر آپ نے 5 سال گاڑی پرانی امپورٹ کی ہے تو اس کے اوپر 50% ٹیکس میں ریبیٹ ملے گا, لیکن 5 سال سے ایک دن بھی نہیں ہے تو 100% ٹیکس ہے. پھر اگلا بریکٹ آ جاتا ہے 10 سال والا. 10 سال سے اگر ایک دن بھی گاڑی پہلے آپ نے امپورٹ کی ہے تو 50% ٹیکس ہے. 10 سال سے ایک دن بھی گاڑی آپ کی پرانی ہو گئی ہے تو پھر آپ کو 75% ریبیٹ ملتا ہے ٹیکس پہ. اس کا مطلب یہ ہے جو وہ گاڑی منگاتے ہیں یہاں پہ اس کے 3 سلیبز ہیں ٹیکس کی. فری گاڑی آتی ہے یہاں پہ جس پہ کوئی ٹیکس نہیں ہے, اس پہ دوبارہ ریبیٹ کیا ملے گا؟ سر ریبیٹ جیسے فار ایگزامپل اس پہ 480% ٹیکس ہے لینڈ کروزر کے اوپر. جب وہ اگر 5 سال پرانی آتا ہے تو پھر 480 کے تو اس ٹیکس کا اس کو 50% ریبیٹ ملتا ہے. وہ 480% اس کو نہیں دینا پڑے گا, وہ اس کو 480 میں 50% کو ریبیٹ مل جاتا ہے. ڈپلومیٹس کی صورتحال تو آپ نے بتائی ہے. عام پاکستانی جب گاڑی امپورٹ کرتا ہے تو اس کو کیا ٹیکس دینا پڑتا ہے؟ عام پاکستانی کو تو پاکستان میں یوزڈ گاڑی جو دنیا بھر میں الاؤ ہے, پاکستان میں یوزڈ گاڑی کا آپ بزنس کر ہی نہیں سکتے, جو کہ ریکنڈیشن ہم کیونکہ اوورسیز پاکستانی کو جاپان میں, یو کے میں, یو ایس میں ہر جگہ ہمارے کانٹیکٹس ہیں ان کے ساتھ, تو سب سے زیادہ ہمارے پاکستانی ریکنڈیشن کارز کا, سیکنڈ ہینڈ کارز کا کام کرتے ہیں. لیکن ہمارے ملک میں یہ ہمیں الاؤ ہی نہیں ہے, اس کو انلیگل قرار دے دیا گیا ہے. اب حالانکہ جو باہر کے جو بین ہے اس پہ, اٹس بین, یہ الاؤ ہی مطلب بزنس کا الاؤ ہی نہیں ہے. آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ پاکستانیوں کو اپنے بزنس کرنے کی پرمیشن دینی ہے, پاکستان بھی بزنس کرے, تو یہاں پہ پاکستانیوں کو ریکنڈیشن گاڑی نہیں منگا سکتے. مطلب ریکنڈیشن تو ہم نے پاکستان میں آ کے خود کر لینی ہے, وہاں سے گاڑی خالی امپورٹ کرنے دیں. کیونکہ باہر کے جو باہر کنٹریز ہیں, جو فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہیں, ان کے اندر تو اگر گاڑی کی لائٹ بھی ڈیمیج ہو جائے وہ گاڑی رائٹ آف کر دیتے ہیں. ہمارے پاکستان میں لیبر چیپ ہے اور ہمارے لیے بڑا آسانی سے ہم ان کو ریکنڈیشن کر سکتے ہیں, اور بہت بڑا زر مبادلہ جو ہمارا یہاں سے باہر جا رہا ہے وہ ہم بچا سکتے ہیں. کیونکہ اوورسیز پاکستانی بھیجیں گے ان کو یہاں سے کچھ بھی پیسے نہیں بھیجنے پڑیں گے. سارا جب گاڑی پاکستان میں آئے گی سارا ٹیکس پاکستان کو ملے گا. فار ایگزامپل اگر پاکستان میں جو وہ تو سارا پیسہ باہر جاتا ہے, یہاں سے باہر جاتا ہے, ہمیں 18% یا 25% ٹیکس ملتا ہے سیلز ٹیکس کے بعد میں. یا کہ آن دا ادر سائڈ بہت بڑا پیسہ, کیونکہ فار ایگزامپل وہ جو پرزے امپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ پرزے پاکستان میں نہیں بن رہے اور ساری کمپنیاں باہر کی ہیں, جاپان ان کے حوالے سے بھی پہلے تو شرائط تھی نا کہ یہ یہاں پلانٹ لگائیں گے, یہاں ہی یہ پرزے بھی بنائیں گے, پر ابھی تک ایسا نہیں ہوا. ابھی تک یہ کافی زیادہ جو ٹویوٹا ہے انہوں نے اسمبل کر رہے ہیں, یہاں پہ مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں, لیکن ابھی بھی جو مین جو سستے پرزے ہیں نا وہ تو یہاں بن جاتے ہیں. جو قیمتی پرزے ہیں وہ سارے باہر سے آتے ہیں, امپورٹ کرتے ہیں. اس پہ کیا ہے ٹیکس, کسٹم کیا ہے اس پہ؟ اس پہ جو یہ کمپنیاں یہاں اسمبلنگ کر رہی ہیں ان کو کافی ریبیٹ دیا جاتا ہے, ان کے سے کافی ان کو اسپیشل ٹریٹمنٹ ہے, اسپیشل ان کو ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے ٹیکس کے اندر. لیکن یہ بہت بڑی اماؤنٹ جس کی وجہ سے پاکستان سے باہر جا رہی ہے. بلکہ اگر آپ کو یاد ہوگا تو IMF نے باقاعدہ کوشچن بھی اٹھایا تھا کہ یار یہ آپ لوگ کر کیا رہے ہیں کہ آپ ہم لوگ سے قرضے لے رہے ہیں ملینز آف ڈالر, اور ملینز آف ڈالر کی آپ گاڑیاں امپورٹ کر رہے ہیں نئی برانڈ نیو. کیونکہ جو پاکستانی اوورسیز گاڑیاں امپورٹ ہوتی ہیں ان میں تو ایک پینی بھی پاکستان سے روپیہ بھی باہر نہیں جاتا نا, وہ تو اوورسیز وہاں سے بھیج دیتے ہیں, خالی پاکستان کو ٹیکس ملنا ہوتا تھا. لیکن ہوا کیا, عمران خان صاحب کے دور میں 2019 میں جو ہی انہوں نے حکومت لی تو پہلا SRO انہوں نے سائن کیا کہ اگر ایک بیٹا اپنے والد کو گاڑی گفٹ کرتا تھا تو جو ہمیشہ سے پاکستانی جو ہوتا تھا وہ یہاں سے ٹیکس پے کر دیتا تھا. انہوں نے پابندی لگا دی کہ نہیں, آپ پاکستان کو ٹیکس پاکستان میں پے نہیں کر سکتے, آپ کو باہر سے پاکستان کا ٹیکس پے کرنا ہے. وہ اوورسیز پاکستانی وہاں سے بیٹھ کے ٹیکس بھیجے گا, یا اس کا جو رشتہ دار ہے وہ نہیں پے کر سکتا, یا وہ بھی نہیں پے کر سکتا. اس کی پابندی لگا دی گئی. حالانکہ اس سے بہت زیادہ نقصان ہوا. اس سے یہ نقصان ہوا کہ ہمارے ٹیکس جو آتا تھا وہ کافی کم ہو گیا, کیونکہ جو
آپ دیکھیں کہ اور دوسری سائڈ پہ ٹیکس چوری بھی تو شروع ہو گئی ہوگی نا. ٹیکس چوری تو سر اس کے بعد جو ہی انہوں نے پابندی لگائی تو لوگوں نے جناب جو دوسرے رستے ہیں ان سے لانا شروع کر دی گاڑیاں. جیسے سوات میں اب جائیں تو پوری لاکھوں کی تعداد میں گاڑیاں ادھر آ چکی ہیں بغیر ٹیکس کے وہ لا کے چلا رہے ہیں. وہ ٹیکس مطلب این سی پی کے نام سے این سی پی نمبر پلیٹ کی انہوں نے گاڑیاں لگائی ہوئی بنائی ہوئی ہیں. این سی پی نمبر پلیٹس کی نمبر پلیٹ لگا کے وہ گاڑیاں چلا رہے ہیں. وہ انلیگلی بارڈر سے پاکستان میں آ گئی بغیر کسٹم. بالکل بغیر کسٹم کے. ان کی وہ ادھر بندے بیٹھے ہوئے ہر جگہ پہ ان کے, انہوں نے آگے بارڈرز پہ ڈیل کی ہوئی ہے. وہ لاکھوں کی تعداد میں گاڑیاں آ چکی ہیں اور کیوں لگی ہوئی ہے پوری. یوں آپ دیکھیں جب تو کیوں لگی ہوتی ہے سوات میں جو آ رہی ہیں باہر سے. اچھا بارڈر پہ یہ جو افغان بارڈر ہے اس پہ یا ایران بارڈر پہ بھی؟ افغان بارڈر سے زیادہ چائنا سے نہیں آتی گاڑیاں. اچھا افغان بارڈر سے آ رہی ہے. افغان تورخم بھی اور دوسرا جو ہے ہمارا تورخم سے زیادہ بلوچستان والی طرف سے آ رہی ہیں. تورخم تو اور کافی بند کیا ہوا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں چمن بارڈر. چمن بارڈر اس کے ساتھ کافی اس نے بہت بڑا بارڈر ہے. کوئی چھوٹا سا تو ہمارا بارڈر ہے نہیں. لیکن وہ صرف ایک شرط کی وجہ سے کہ انہوں نے کہا کہ 3 سال سے پرانی گاڑی آپ امپورٹ نہیں کر سکتے. بھائی وہ غریب لوگ ہیں. ہم بعض تو اوورسیز پاکستانی الحمدللہ بلینئر ہیں, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ برانڈ نیو رولس رائس بھی لا رہے ہیں, وہ نئی سے نئی گاڑیاں لا رہے ہیں. اچھا یہ آپ نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ لاکھوں گاڑیاں وہاں سے آ رہی ہیں. تو یہ کس طرح گاڑیاں تھیں؟ وہاں ہمارے اداروں کے لوگ نہیں ہوتے بارڈر پہ؟ سر جیسے آپ کو معلوم ہے شاہ صاحب, ہر طرح کے لوگ, اچھے برے لوگ ہر جگہ, کالی بھیڑیں ہر جگہ موجود ہیں. وہ وہاں پہ ان سے ڈیل کرتے ہیں. باقاعدہ ان کے نمائندے وہاں موجود ہیں بارڈر کے اوپر. وہ گاڑی ان سے ڈیل کرتے ہیں کہ جی سوات ہم پہنچانے کے آپ سے اتنے پیسے لیں گے. وہ ہر گاڑی کا مختلف ریٹ ہے. اگر چھوٹی گاڑی ویٹس ہے تو اس کا علیحدہ ریٹ ہے. کرولا گاڑی ہے تو اس کا علیحدہ ریٹ چل رہا ہے. اور لینڈ کروزر ہے تو اس کا علیحدہ ریٹ ہے. اور آپ کون سا سوات یہاں سے دور ہے, اب تو موٹر وے بنی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو رستے میں کسی چیک پوسٹ سے نہیں پکڑا جاتا اسے؟ وہ تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ڈیل ہوئی ہوتی ہے. اگر ڈیل نہ ہوئی ہوتی تو یہ لاکھوں کی تعداد میں گاڑیاں, اگر آپ ابھی سوات کا جا کے کسی ٹائم بھی دیکھیں تو یوٹیوب بھرا پڑا ہے. اور پہنچ کے نام سے ٹک ٹاک کے اوپر انہوں نے اپنے چینلز بنائے ہوئے ہیں اور وہ ہر چیز وہ اس کے اوپر اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں بغیر کوئی ان کو ڈر خوف نہیں ہے. اور کھلے عام مطلب یہ سب کام ہو رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور نہ اس کو امپروو کیا جا رہا ہے, جو کہ صرف ایک وجہ سے یہ لوگ سارے اس طرف گئے ہیں کہ ہماری ملک نے پالیسی بنا دی تھی کہ 3 سال سے پرانی گاڑی امپورٹ نہیں کر سکتے. جب امپورٹ نہیں کر سکتے تو ہر کوئی تو نئی گاڑی لے نہیں سکتا. انہوں نے کالی بھیڑیں موجود تھیں, انہوں نے یہ رستہ کھول دیا. یہ سسٹم کی خامی کی وجہ سے, سسٹم کی ایک خرابی کی وجہ سے یہ سب ایک نئی مارکیٹ کھل گئی. چلے یہ تو ہے ہمارے اداروں میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ تو کروڑ پتی ہو گئے نا اس سے. کروڑ پتی تو نہیں کہیں گے, کھرب پتی ہو گئے, ارب پتی ہو گئے. اچھا کروڑ تو بہت تھوڑی چیز ہے. تو کتنی گاڑیاں آتی ہیں ڈیلی آپ کے خیال میں؟ ہزاروں کی تعداد میں آتی ہیں. تو سوات کے بعد آگے گاڑیاں کدھر جاتی ہیں؟ اس ٹائم یہ پورا علاقہ جتنا ہے, یہ جیسے آپ کا سوات ہے, آگے گلگت بلتستان ہے, یہ این سی پی ایریا ہے, میرن شاہ ہے, اور ایون شہروں کے اندر دیکھیں کس گاڑی کو چیک کیا جا سکتا ہے. یہاں پہ تو کسٹم والے 0.01% گاڑی بھی نہیں پکڑتے جو نیلام کی جاتی ہیں. یہ تو بے حساب گاڑیاں پاکستان کے اندر شہروں کے اندر چل رہی ہیں, اپنا نمبر لگا کے چلا رہے ہیں, کوئی ان کو مطلب پکڑ ہی نہیں سکتا, نہ پکڑی جاتی ہیں. اچھا دوبارہ اس پہ آتے ہیں جو سفیروں والی آپ نے بات کی ایمبیسڈرز کی. اس پہ جو فرسٹ گاڑی ہے پہلی دفعہ جو امپورٹ کر رہے ایمبیسڈر, جی اس پہ ہے 100% ٹیکس ایگزمپشن. جو سیکنڈ ہے اگر وہ پرانی گاڑی منگاتا ہے تو اس کا بھی کوئی طریقہ کار ہے؟ سر ان کو الاؤ ہوتا ہے نا, وہ جو مرضی اس پہ, ان پہ کوئی ماڈل کی شرط نہیں ہے کہ وہ 3 سال یا 5 سال یا 10 سال پرانی لائیں گے. وہ اپنی جو ان کی کسی کو برانڈ نیو منگانی ہوتی ہے وہ برانڈ نیو منگا لیتا ہے, اور جس نے تھوڑی یوز منگانی 5 سال پرانی منگا لیتا ہے. جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ 5 سال اگر پرانی ڈپلومیٹ گاڑی منگاتا ہے تو اس کو 50% ریبیٹ ملتا ہے ٹیکس میں. اس کی جو ویلیو ہوتی ہے نا, وہ کیونکہ یوز میں کنسیڈر کرتے ہیں تو اس کو پھر ٹیکس کم پڑتا ہے, ٹیکس میں چھوٹ مل جاتی ہے جب پاکستانی سٹیزن لیتا ہے. کیونکہ ڈپلومیٹ کے لیے تو ٹیکس ہے ہی نہیں, لیکن کیونکہ یہ جب پاکستانی لیتا ہے تو اس کو بھی پھر اس میں ٹیکس مزید ٹیکس چھوٹ ملتی ہے. وہ گاڑی 5 سال پرانی امپورٹ ہوئی ہوتی ہے, اس لیے پاکستانی سٹیزن جب خریدتا ہے تو پاکستانی پرانی گاڑی امپورٹ نہیں کر سکتا 3 سال سے, تو غیر ملک کی کر سکتا, جو مرضی کر سکتا ہے. جو کاریں ہیں, جو ایس یو وی ہے اور جو کمرشل گاڑی ہے, وہ آپ 5 سال تک بھی امپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن دنیا میں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. دنیا میں کیا سسٹم ہے؟ آپ تو باقی دنیا میں پھرے اور باہر بھی آپ کا بزنس ہے, وہاں پہ کیا ماڈل ہے؟ اصل میں ہم تو اللہ کا شکر ہے جاپان میں, برطانیہ میں, یو ایس میں, دبئی میں, ہر جگہ ان کے لوگوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں. باہر اس طرح ہوتا نہیں ہے. باہر آپ کی برانڈ نیو گاڑی ہے نا,
وہ بھی ہو سکتا ہے رائٹ آف ہو جائے. وہ ایم او ٹی ٹیسٹ کرتے ہیں, اس میں سال کی کوئی شرط نہیں ہے. اگر برطانیہ میں جیسے ہم گاڑیاں اگر بھیج رہے ہیں یو کے جاپان سے, تو اس کے اندر ہمیں کہا جاتا ہے کہ وہ ایم او ٹی ٹیسٹ پاس کرنا چاہیے گاڑی کو. اگر ایم او ٹی ٹیسٹ پاس کرتی ہے, اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ وہ 3 سال یا 5 سال پرانی ہے, وہ 10 سال پرانی گاڑی بھی ہو سکتی ہے. لیکن انہوں نے کمرشل گاڑیوں پہ ایک لمٹ لگائی ہوئی جو کہ پاکستان میں فی الحال نہیں ہے. جیسے دبئی, جاپان میں, یو کے میں آپ 7 سال سے پرانی گاڑی یا 10 سال سے پرانی گاڑی ٹیکسی نہیں چلا سکتے, ٹرک ایک خاص لمٹ سے زیادہ پرانے نہیں چلا سکتے. جبکہ اگر آپ پاکستان میں دیکھیں تو اس ٹائم بھی جو بیڈ فورڈ ٹرک ہیں پرانے, جن کے لکڑی کے دروازے ہوتے تھے, سٹون ایج کے جو ٹرکس ہیں, وہ ابھی بھی روڈوں کے اوپر چل رہے ہیں, جو کہ سیکورٹی ہیزرڈ ہے آپ کے لیے, میرے لیے, ہماری نسلوں کے لیے, ہمارے سب لوگوں کے لیے وہ سیکورٹی ہیزرڈ ہے, کیونکہ اتنی پرانی ٹیکنالوجی ہے جو کہ روڈ پہ چل ہی نہیں سکتی. یہاں پہ چیک ہی نہیں ہے, سسٹم ہی نہیں ہے. یہ صرف پنجاب گورنمنٹ نے, میاں صاحب کی گورنمنٹ میں پچھلی بار یہ روات کے پاس فرسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا, ایک ایم او ٹی سسٹم انہوں نے لانچ کیا تھا جو پراپر ایم او ٹی سسٹم تھا, جہاں پہ گاڑی پراپر چیک ہوتی تھی. اسلام آباد میں تو سوائے آپ پیسے دیں, وہ گاڑی کی شکل دیکھتے ہیں اور گاڑی کو پاس کر دیتے ہیں. موٹر وہیکل ایگزامینر کی بات کریں, جی, وہ آپ کی گاڑی, ان کے پاس سسٹم ہی نہیں, مشینیں ہی نہیں ہیں جو کہ روات میں پنجاب گورنمنٹ نے لگائی تھی. وہ یہاں پہ ان کے پاس, اسلام آباد والوں کے پاس موجود ہی نہیں ہے. وہ ان کو مہیا کی جائے اور پراپر پکچر لی جائے, اور ہر گاڑی کا, جس طرح برطانیہ میں ہر 6 مہینے بعد کمرشل گاڑی کا چیک اپ ہوتا ہے, اور جو نان کمرشل جو پرائیویٹ گاڑیاں ہوتی ہیں ان کا ہر سال کے بعد ایم او ٹی چیک ہوتا ہے. تو یہاں پہ نہیں ہوتا. یہاں پہ ہے, روات میں ہے اب ایم او ٹی. ایم او ٹی بالکل ہے. وہ گورنمنٹ آف پنجاب نے شروع کیا تھا 2014-15 میں, 16 میں اس طرح شروع ہوا تھا, اور ابھی تک وہ چلا آ رہا ہے. اس گورنمنٹ نے شروع کیا تھا پچھلی, اور وہ پورے پنجاب میں کام کر, وہ پنجاب کے لیے کام کر رہا ہے. پنجاب کے لیے اس میں گاڑی کی رجسٹریشن کرانی ہے تو آپ کو ایم او ٹی وہاں سے اس کا کرا کے وہ رجسٹریشن ہوتی ہے. لیکن جبکہ اسلام آباد میں ایسا کوئی نہیں ہے, اور جس کی وجہ سے بے حساب حادثے ہو رہے ہیں. دوسرا, آپ کیونکہ آپ کا اوورسیز پاکستانی, آپ خود بھی ہیں, اور اوورسیز پاکستانی کے ساتھ ہی, پاکستانیوں کے ساتھ ہی آپ کا بزنس بھی ہے, تو اوورسیز پاکستانی جو لاسٹ پریویس گورنمنٹ کی وہ پالیسی تھی جو گفٹ اسکیم کی, کہ آپ اس میں پرانی گاڑیاں نہیں لا سکتے, اس کی وجہ سے پریشان نہیں ہے؟ سر اصل میں گاڑیاں لانے پہ پابندی نہیں لگائی گئی تھی. اس پہ یہ کیا گیا تھا کہ آپ جو پہلے اگر کسی والد کو اس کے بیٹے نے گاڑی گفٹ کی, بلڈ ریلیشن کو, تو وہ اس کو یہاں سے وہ ٹیکس پے کر سکتا تھا والد. اب جبکہ اب کہا گیا تھا, عمران خان صاحب کے دور میں کہا گیا تھا کہ نہیں, وہاں سے جو ٹیکس کی اماؤنٹ ہوگی, دیکھیں باہر کے ملکوں میں ہمارے پاکستانی جتنے ہیں آلموسٹ یہ ریکنڈیشن کارڈز کا کام کرتے ہیں, وہ وہاں سے چھوٹی موٹی جو گاڑیاں اپنے رشتہ داروں کے لیے گاڑی لیتے بھی ہیں, تو جس کی لائف ڈیمیج ہوگی, چھوٹی موٹی ڈیمیج گاڑی اٹھاتے ہیں, آر گریڈ ہم اس کو کہتے ہیں, وہ اٹھاتے ہیں. وہ گاڑیاں پاکستان میں آتی ہیں, کہ پاکستان میں ریکنڈیشن کرنا بہت آسان ہے. ایک تو یہاں پہ لیبر بہت چیپ ہے, اور یہاں پہ پھر لوگوں کے لیے روزگار ملتا ہے. بہت بڑا ایک کاروبار چل رہا تھا, اس سے وہ کافی افیکٹ ہوا. لوگ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئے اس پالیسی کی وجہ سے. اور اس سے پہلے جو یہ پالیسی نہیں تھی پاکستان میں کہ 3 سال سے پرانی گاڑی نہیں لا سکتے, اس سے بھی بڑا, کیونکہ جو 3 سال تک نئی گاڑی ہے وہ باہر جو کنٹریز ہیں, دبئی میں, جاپان میں, یو کے میں, یو ایس میں, وہاں بھی بڑی مہنگی ہیں. جبکہ جو پہلے ہم لاتے تھے وہ 5-7 سال پرانی گاڑی لاتے تھے, وہ اس کے اندر اس کا لوہے کا وزن بھی زیادہ تھا, اسکریپ میں بھی اس کی ویلیو سے زیادہ ہوتی تھی, اس سے اتنی سستی ملتی تھی. الٹا وہ ہمارے پاکستانیوں کو پیسے دیتے تھے کہ یار یہ گاڑیاں ہمارے سے لے جائیں یہاں سے. تو وہ گاڑیوں پہ آپ وہ پاکستان میں نہ اوورسیز پاکستانی بھجوا سکتے ہیں گفٹ اسکیم میں, نہ ادروائز منگائی جا سکتی. طریقہ ہی نہیں ہے پاکستان میں, اس کو بین کر دیا گیا, اس کام کو بین. اس کی وجہ سے اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ جو ہمارے لوکل جو مینوفیکچرر ہیں جیسے ٹوئٹا ہے, ہونڈا ہے, دیگر کمپنی ہے, یہ ان کی مناپلی کی وجہ سے بھی تو ہے نا سر. ان کے ساتھ بھی زیادتی بھی ہو رہی ہے, اور ان کی طرف سے بھی زیادتی کی بھی جا رہی ہے. ان کی طرف سے ان کے ساتھ زیادتی یہ ہو رہی ہے کہ ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ جو پارٹس لیں نا, وہ آپ فار ایگزامپل جاپان سے لے سکتے ہیں, یا آپ تھائی لینڈ سے لے سکتے ہیں. جبکہ فار ایگزامپل ایک ہی پارٹ ہے, وہ اگر ہم انڈیا سے لے لیں, اسی کمپنی کا سوزوکی کا اس کا پلانٹ وہاں پہ لگا ہوا ہے, وہ 200 روپے کا پارٹ ہے. وہی اگر ہم جاپان سے منگاتے ہیں, وہ پارٹ ہمیں 2000 کا پڑتا ہے. اگر آپ آج بھی دیکھ لیں, سوزوکی وہاں پہ 4 لاکھ روپے کی ہے, اور یہاں پہ 24-25 لاکھ روپے کی ہے چھوٹی گاڑی 660 سی سی. اس کی وجہ کرنسی بھی تو ہے نا, وہ اگر کنورٹ بھی کر لیں تو 12.5-13 لاکھ روپے بنتے ہیں. 24-25 لاکھ پھر بھی نہیں بنتا. اگر اس کو 3 ٹائمز بھی کر لیں تب بھی اتنا فرق نہیں پڑتا. اس میں میں نے جو سنا ہے
अरब ममालिक की एम्बेसीज और जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं हमारी, ये जो रूस की आज़ाद हुई है, ये हो गया अफगानिस्तान, अफ्रीकन कंट्री, इसके एम्बेसडर भी मुलवस हैं, इसका आपने सुना है कभी? बिल्कुल, मैंने भी इस बारे में सुना है, लेकिन हम इसकी डिटेल में नहीं जानना चाहते। ऑन द अदर साइड, पाकिस्तानी हुकूमत को चाहिए ना ऐसी पॉलिसीज बनाए कि मिस यूज ना हो सके। जैसे आप माशाल्लाह क्वेश्चन कर रहे हैं, बिल्कुल आपका वैलिड क्वेश्चन है शाह साहब। ये मोफा के पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। आप उसकी टैक्स के बगैर गाड़ी की वैल्यू भी निकाली जा सकती है, टैक्स के साथ भी गाड़ी की वैल्यू, करंट मार्केट वैल्यू क्या है, और किस किस डिप्लोमेट ने कितनी गाड़ियां मंगाई और कितनी गाड़ियां बेची गई, और 0% टैक्स के ऊपर, वो 1 मिनट में सारा रिकॉर्ड निकल सकता है। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। मलिक साहब ये बताएं कि पाकिस्तानियों को सस्ती गाड़ी मिल सकती है, कोई अच्छी खबर ऐसी कोई तजवीज़ दें कि कोई सस्ती गाड़ी भी मिल सके। सर, सस्ती गाड़ी बिल्कुल, अगर ये गवर्नमेंट थोड़ा सा ये जिस तरह यूज्ड गाड़ियाँ आती थी बाहर से, उनके ऊपर अगर मॉडल की शर्त ख़त्म कर दे तो बहुत बड़ा टैक्स भी हमारा एक्स्ट्रा हमें मिल सकता है। और जो यूज्ड गाड़ियाँ आती हैं कि वहाँ पे तो मुफ्त के पैसों में मिलती है, मुफ्त से भी उल्टा वो हमें पे करते हैं कि यार गाड़ियाँ यहाँ से ले जाएं। तो उस सूरत में अगर ये गवर्नमेंट अलाउ कर देती है यूज्ड सेकेंड हैंड गाड़ियाँ, उसकी सूरत में बहुत ज़्यादा बड़ी रिलीफ, मार्केट नीचे आ जाएगी। और जो सबसे बड़ी जो महंगाई की वजह है ना, अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, हम चले जाते हैं फॉर एग्जांपल 2005-6 में। 2005-6 में लोग डॉलर्स में, क्योंकि टैक्सेस तो हमारे सारे डॉलर्स में है, बहुत बड़ी अमाउंट टैक्स में पे कर सकते थे, जिनको हम कहते थे $12,000 पे करो या $20,000 पे करो, उससे ₹50 के डॉलर होता था, लोग बड़ी इजीली पे कर सकते थे। लेकिन आजकल ऑलमोस्ट $275 के आसपास डॉलर चल रहा है, जो कि बहुत बड़ी मतलब महंगाई की सबसे बड़ी वजह ये है, जो हमारी करेंसी की डिवैल्यूएशन हुई है, जो इसकी, तो इसका मतलब है कि इसकी करेंसी को बेहतर किया जाए तो ये कम हो जाएगा। बिल्कुल, अगर करेंसी आज डॉलर 100 पे आ जाता है, आप देखिए ये कल की बात है, 2017 जो रीवो गाड़ी थी ऑलमोस्ट 4 मिलियन की थी, और जो अब है वो कोई 14 मिलियन की है। कहाँ 4 मिलियन और कहाँ 14 मिलियन, 1 करोड़ 40 लाख की, 40 लाख से 1 करोड़ रुपए उसके अंदर प्राइस में ऐड हो चुका है। वो सिर्फ मेन वजह डिवैल्यूएशन है, जो रुपए की कदर में कमी है। मलिक साहब, नया बजट सर पे आए तो आपके पास कुछ ऐसी तजावीज़ भी है जो प्रैक्टिकल भी हो और जो हुकूमत के लिए, कि जिससे स्मगलिंग भी रुक जाए, गाड़ियाँ भी लोगों को सस्ती मिले और रेवेन्यू भी बढ़ जाए? जी बिल्कुल शाह साहब, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल बहुत सारी तजावीज़ हैं, वो हम आपको इन राइटिंग भी शेयर करेंगे। हम अपने जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उनसे भी गुजारिश करते हैं, अपने वज़ीर ख़जाना साहब से, और जो हमारे ओवरसीज़ के मिनिस्टर हैं उनसे भी हम गुजारिश पेश करते हैं क्या क्या हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को प्रॉब्लम आ रही है। सबसे जो बड़ी हमें इस टाइम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, वो जो इन्होंने 3 साल की शर्त लगाई हुई है गाड़ियों के इम्पोर्ट पे, गाड़ियों के इम्पोर्ट के ऊपर। ओवरसीज़ पाकिस्तानी 3 साल से पुरानी गाड़ी नहीं, तो वो क्या चाहते हैं आप उसमें? वो हम चाहते हैं कि उसके ऊपर MOT की शर्त, जैसे बरतानिया में है कि गाड़ी को एज लॉन्ग एज जो गाड़ी MOT पास करती है वो गाड़ी आप इंपोर्ट कर सकते हैं। मतलब 3 साल की वो शर्त खत्म की जाए, 3 साल की शर्त खत्म की जाए। और सेकंड, जो अभी इमरान खान साहब के दौर में हम पे पाबंदी लगा दी गई थी कि हम पाकिस्तान को टैक्स पे नहीं कर सकते, जो उधर से गाड़ी भेजेगा वही बाहर से टैक्स भी भेजेगा। वो अगर भाई जिसको टैक्स गाड़ी आई है वो उसका काम, जैसे मोबाइल फ़ोन इंपोर्ट हो रहे हैं, ताकि वो आराम से आसानी, हमारा जो मेन मकसद है वो हमारी जो फर्म है उसका नाम ईजी वर्ल्ड है, कि दुनिया के लिए आसानियाँ बांटो, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है जो बांटोगे वापस आएगा। हम क्यों मुश्किल में हैं कि हम लोगों के लिए आसानियाँ नहीं बांट रहे। अगर हम आसानियाँ बांटेंगे, अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ बनाएगा हर जगह। अब जैसे मैंने जिक्र किया, अब मोबाइल फ़ोन के ऊपर इतना आसान है, किसी ने बाहर से भेजा है, आप आराम से जाके उसका टैक्स पे कर सकते हैं। लेकिन ऑन द अदर साइड गाड़ियों पे आप ऐसा नहीं कर सकते। तो वो चाहते हैं कि यहाँ पे टैक्स पे जाए। जैसे मोबाइल के ऊपर कोई मॉडल की शर्त नहीं है कि आपने 3 साल पुराना या 2 साल पुराना, जो मर्जी मॉडल। हम चाहते हैं जो मोबाइल फ़ोन के ऊपर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिसी बनाई हुई है, उसी पॉलिसी के तहत जो उसकी करंट मार्केट वैल्यू है उसके हिसाब से ये उसके ऊपर टैक्स लिया जाए और इसको आसान किया जाए, जो कि ताकि जो लोग तेजी से, जैसे आपने स्मगलिंग की तरफ जा रहे हैं, उससे लोग वापस हुकूमत पाकिस्तान की तरफ आए, ताकि ना सेकेंड हैंड गाड़ियों पे पाबंदी उठा लें, ताकि ये जो स्मगलिंग हो रही है गाड़ियों की और जो बाकी स्मगलिंग हो रही है ये रुके। खरबों रुपया रेवेन्यू पाकिस्तान को मिलेगा, क्योंकि जब ये एक बहुत बड़ी जो एक स्मगलिंग वाली मार्केट बन रही है वो रुकेगी, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। वो एक ऐसा जिन बनता जा रहा है जो काबू से बाहर होता जा रहा है, वो हमारे से सिस्टम से बाहर निकलते जा रहे हैं, जिसका हमारे पास कोई डेटा नहीं होगा। क्योंकि जब प्रॉपर इंपोर्ट होगी, चाहे वो बलोचिस्तान होगा, चाहे वो KP होगा, चाहे पंजाब होगा, वो एक हमारे
सिस्टम के अंदर होगा कि प्रॉपर वो जीडी बनती है, जीडी के अंदर उस गाड़ी का रिकॉर्ड होता है किसने इंपोर्ट की है, और फिर प्लस उसके ऊपर शर्त लगाई जाए जब गाड़ी इंपोर्ट होगी उसने लाजमी, जिस तरह यूके में गाड़ी या पंजाब में कुछ अर्सा पहले 2014-15 में मैंने देखा था, वहाँ पे पंजाब गवर्नमेंट ने रूल बना दिया था कि गाड़ी शोरूम वाला या ड्राईपोर्ट वाले हैंड ओवर कर ही नहीं सकते रजिस्ट्रेशन के बगैर। तो वो शर्त लगाई जाए कि रजिस्टर्ड होगी तो गाड़ी हैंड ओवर होगी। ये जो एक नई मार्केट बनती जा रही है बड़ी तेजी से, ये एक दहशतगर्दी में इस्तेमाल हो सकती है। और जिस तरह आपके पास अल्लाह का शुक्र है नादरा हमारा इतना अच्छा सिस्टम है जो दुनिया के वन ऑफ द बेस्ट सिस्टम्स में शुमार होता है, इसके ऊपर लोग अपने नाम से अपना आईडी कार्ड नंबर डालें, उनका सामने आ जाए कि भाई बलोचिस्तान में, पंजाब में, केपी में, आईसीटी में कोई उनके नाम पे गाड़ी स्टिट तो नहीं है, वो सारा पता चल जाए। और हर गाड़ी, क्योंकि जब एमओटी होगी तो कमर्शियल गाड़ी को हर 6 महीने बाद एमओटी करानी पड़ेगी, और जो नॉन कमर्शियल गाड़ी है, जो प्राइवेट गाड़ी है, उनको साल बाद एमओटी करानी पड़ेगी। वो बाकायदा एक डेटा सिस्टम में आ जाएगा, और जो डेटा सिस्टम होगा उसके बाद फिर दहशतगर्दी नहीं हो सकेगी, वो हर बंदा डेटा के अंदर ये मतलब गाड़ियां आपके ख्याल में दहशतगर्दी का भी सबब बिल्कुल उसके लिए इस्तेमाल है। जब सिक्योरिटी रिस्क वो जो उनकी क्योंकि एमओटी नहीं होती, तो आए दिन आप सुनते हैं जी गाड़ी का टायर आर्ट खुल गया। दुनिया में तो हमने बरतानिया में तो कभी नहीं सुना किसी गाड़ी का टायर आर्ट खुला हो। अच्छा, दूसरा जो एम्बेसडर्स का मिस यूज है, जो टैक्स एग्जेम्पशन का गाड़ियों की इंपोर्ट पे, उसको रोकने के लिए क्या करना चाहिए? उसका सर बहुत आसान तरीके है। अगर करंट मार्केट वैल्यू का 75% टैक्स लगा दिया जाए, जो जब पाकिस्तानी सिटीजन लेगा उसके ऊपर एम्बेसडर से जो पाकिस्तानी सिटीजन लेगा वो उस गाड़ी की करंट मार्केट वैल्यू का 75% टैक्स देगा। फॉर एग्जांपल एक गाड़ी किसी ने गाड़ी ली है 50 लाख की, तो वो उसका तकरीबन बन जाएगा कोई 35 लाख रुपया, 35 लाख रुपया टैक्स देगा। जो 15 लाख बच जाते हैं वो 15 लाख के आसपास ही उस डिप्लोमेट की उसकी कॉस्ट होती है गाड़ी की, जो टैक्स एग्जेम्प्ट गाड़ी होती है उसको तो टैक्स एग्जेम्प्ट गाड़ी आई होती है, लेकिन जो बाजार में बेच रहे होते हैं कैटेगरी 3 वाले, वो फुल रेट में बेच रहे होते हैं, और वो डॉलर्स में कैश लेते हैं, वो बैंक में नहीं लेते। वो कहते हैं हमारे, क्योंकि गाड़ी उन्होंने ली फॉर एग्जाम्पल 1.5 करोड़ रुपए की, गाड़ी बाजार में बेची लैंड क्रूजर 6 करोड़ रुपए की, तो वो चाहते हैं ये रिकॉर्ड में भी ना आए, उनके अकाउंट में ना आए। लेकिन अगर ये थोड़ा सा भी इन्वेस्टिगेट गवर्नमेंट पाकिस्तान करेगी, मोफा से रिकॉर्ड निकालेंगे तो सारा ये सामने आ जाएगा। आप ये चाहते हैं कि वो भी उसका ये टैक्स एग्जेम्पशन जो है वो मिसयूज ना हो, और उसको इस तरह किया जाए कि वो पाकिस्तानी टैक्स की कोई शर्त लगाई जाए, वो पे करें पाकिस्तानी जो जब खरीदते हैं। बिल्कुल, जो भी आप लगाना चाहते हैं वो 75% लगाते हैं, तो 75% ऑलमोस्ट विन विन सिचुएशन होगी। पाकिस्तान का भी फायदा होगा, डिप्लोमेट को भी उसके ऑलमोस्ट 100% या 70 to 100% पैसे उसके भी पूरे उसको वापस मिल जाएंगे। ये टैक्स चोरी का भी रास्ता बंद हो जाएगा, जो कि बहुत बड़ी एक ब्लैक मार्केट बनी हुई है इस टाइम। आप अपने किसी भी इंटेलिजेंस कस्टम के इंटेलिजेंस बंदों को भेजें, वो आपको सारी रिपोर्ट दे सकते हैं, जो इस टाइम बहुत ही ज्यादा मिस यूज हो रहा है इस टाइम हमारे मुल्क में। थैंक यू वेरी मच मलिक साहब, शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम।